بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنی ویب سائٹ پر لوڈنگ کرنا چاہتے ہیں اور لوڈنگ کر کے منتھلی $200 سے لے کر $300 تک ارننگ کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایڈسن پر لوڈنگ کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں پروکسی کی ضرورت ہوتی ہے، جو ہم لوگوں کو بہت زیادہ پرائس میں ملتی ہیں، جن کو ہم لوگ جو ہے بائے نہیں کر سکتے۔ لیکن آج میں آپ لوگوں کو فری میں پروکسی لینا سکھانے والا ہوں، جس کے بعد آپ لوگ بہت ہی ایزی طریقے سے آپ لوگ ایڈسن پر لوڈنگ کر سکتے ہو۔ تو یہ تمام طریقہ کار میں آپ لوگوں کو جو ہے سٹیپ بائی سٹیپ ترتیب سے بتانے والا ہوں، تو آپ لوگوں نے جو ہے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے اور کہیں سے بھی سکپ نہیں کرنا۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، نئے ٹیب کو اوپن کر لینا۔ نئے ٹیب کو اوپن کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پر لکھنا ہے چیکر پروکسی، یہ لکھ کر آپ لوگوں نے سرچ کر لینا۔ جیسے سرچ کرو گے تو آپ لوگوں کے سامنے جو ہے یہاں پر اس طرح کی جو ہے ویب سائٹ اوپن ہو کر آ جائیں گی۔ یہاں پر آپ لوگوں کو جو ہے سب سے پہلے دی گئی ہے پروکسی چیکر، آپ لوگوں نے یہاں پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے کلک کر کے تو آپ لوگوں کے سامنے جو ہے یہاں پر اس طرح کی ویب سائٹ اوپن ہو کر آ جائے گی، اور یہاں پر آپ لوگوں کو جو ہے اس کے بارے میں کمپلیٹ ڈیٹیل دی گئی ہے۔ آپ لوگ یہاں سے جو ہے اس کو ریڈ کر کے اس کے بارے میں انفارمیشن دے سکتے ہو۔ اس کے بعد اگر آپ لوگ یہاں پر اوپر دیکھیں تو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں یہاں پر جو ہے پروکسی دے دی گئی ہے۔ آج کی ڈیٹ ہے 17/3/2024، اس وقت جو ہے 326 پروکسی یہاں پر موجود ہے۔ اگر کل کی ڈیٹ کا چیک کریں تو 16 تاریخ کو جو ہے 4149 پروکسی دی گئی تھی، اور 15 تاریخ کو جو ہے 4153 پروکسی ہمیں یہاں پر دی گئی تھی، اور 14 تاریخ کو جو ہے یہاں پر 3939 پروکسی ہمیں یہاں پر دی گئی تھی۔ اس کے بعد 13 تاریخ کو جو ہے 4068 پروکسی ہمیں دی گئی ہیں، اور 12 تاریخ کو جو ہے یہاں پر 3431 پروکسی دی گئی تھی، اور 11 تاریخ ہمیں جو ہے 3105 پروکسی یہاں پر دی گئی تھی۔ مطلب یہ ہے کہ ہمیں جو ہے ہر روز تقریباً 3000-4000 پروکسی یہاں پر دی جائیں گی، وہ بھی فری میں۔ تو اس کے لیے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ لوگوں نے جو ہے جو آج کی ڈیٹ کی پروکسی ہیں آپ لوگوں نے اس کو کلک کر کے اوپن کر لینا ہے۔ تو جیسے کلک کر گئے تو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کو جو ہے یہاں پر پروکسی دے دی گئی ہے، مطلب آپ لوگوں کو جو ہے یہاں پر ہر ملک کی پروکسی دی جائے گی، یونائٹیڈ اسٹیٹ کی دی جائے گی، فرانس کی ہے، اسپین کی ہے، سنگاپور کی ہے، ہر ملک کی یہاں پر آپ لوگوں کو جو ہے پروکسی مل جائے گی۔ یونائٹیڈ کنگڈم کی پروکسی بھی آپ لوگوں کو یہاں پر ایزیلی مل جائے گی۔ اس کے بعد مزے کی بات یہ ہے کہ آپ لوگ یہاں سلیکٹ بھی کر سکتے ہو کہ آپ لوگ یہاں پر HTTP میں لینا چاہتے ہیں، HTTPS میں لینا چاہتے ہیں، SOCKS 5 میں لینا چاہتے ہیں، یا R میں لینا چاہتے ہیں۔ جو زیادہ تر ہم موسٹلی یوز کرتے ہیں وہ ہے SOCKS 5۔ تو میں کیا کرتا ہوں، یہاں پر SOCKS 5 کو سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں، یہاں پر آپ لوگ اپنی کنٹری کو بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے کس کنٹری کی یہاں پر پروکسی لینا چاہتے ہیں۔ تو میں یہاں پر آپ لوگ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہاں پر کنٹری دی گئی ہے۔ میں کیا کرتا ہوں، یہاں پر یونائٹیڈ اسٹیٹ کو سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ یہاں پر ہمیں جو ہے یونائٹیڈ اسٹیٹ کی 70 پروکسی یہاں پر دی گئی ہیں۔ تو جیسے میں نے سلیکٹ کیا تو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کو جو ہے صرف یونائٹیڈ اسٹیٹ کی ہی پروکسی دی گئی ہیں، اور یہاں پر ہمیں SOCKS 5 کی پروکسی دی جائیں گی۔ تمام کی تمام ہمیں جو ہے یہاں پر SOCKS 5 کی ہی پروکسی دی جائیں گے۔ جس کنٹری کو بھی آپ لوگ سلیکٹ کرو گے آپ لوگوں کو یہاں پر اس کی پروکسی دے دی جائیں گے۔ اس کے بعد آپ لوگ یہاں سے جو ہے اس کو بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے تمام کے لینا چاہتے ہیں یا اپنی مرضی کا کوئی بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگ یہاں پر اپنے سیکنڈ کو بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ کتنے سیکنڈ کے اندر یہ کام کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ لوگ جو ہے اپنی مرضی کی جو ہے یہاں سے پروکسی بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اپنی پروکسی کو یوز کرنا ہے۔ کس کے لیے، ایڈسن لوڈنگ کرنا چاہتے ہیں، اپنی یوٹیوب چینل پر ویوز دینا چاہتے ہیں، جس کے لیے بھی آپ لوگ یوز کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ جو ہے اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو جو ہے یہاں پر چیک بھی کروا دیتا ہوں کہ یہ جو ہے کتنے سیکیور پر یہ کام کر رہی ہے۔ میں سب سے پہلے کیا کرتا ہوں، یہاں پر جو ہے یونائٹیڈ اسٹیٹ کی جو ہے یہ پہلی والی ہی میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں۔ کاپی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہاں پر جو ہے آپ لوگوں نے سرچ کر لینا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہاں سے جو ہے آپ لوگوں نے سرچ کر لینا ہے پروکسی سیٹنگ۔ جیسے سرچ کر گئے تو آپ لوگوں کے سامنے جو ہے یہاں پر اس طرح کی سیٹنگ آ جائے گی۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کو کلک کر کے اوپن کر لینا ہے۔ جیسے اوپن کر گئے تو آپ لوگوں کے سامنے جو ہے یہاں پر اس طرح کی اوپن ہو کر آ جائے گی۔ یہاں پر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آٹومیٹک ڈیٹیکٹ سیٹنگ آپ لوگوں نے جو ہے اس کو آن کر لینا ہے۔ آن کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، نیچے کی طرف اسکرول کرنا ہے، اور یہاں پر آپ لوگوں نے جو ہے اس کو بھی آن کر لینا ہے۔ آن کرنے کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے جو ہے اس پروکسی کو جو ہے یہاں پر ریموو کر دینا ہے، اور یہاں پر آپ لوگوں نے جو پروکسی کاپی کی تھی اس کو آپ لوگوں نے یہاں پر پیسٹ کر دینا ہے۔ پیسٹ کرنے کے بعد آپ لوگ جو ہے یہاں پر اینڈ والے جو ہے 5 ڈیجٹ آپ لوگوں نے اس کو یہاں پر کاپی کر لینا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد یا آپ لوگ جو ہے یہاں سے کٹ بھی کر سکتے ہیں۔ میں کیا کرتا ہوں، یہاں سے اس کو کٹ کر لیتا ہوں۔ کٹ کرنے کے بعد یہاں سے جو ہے یہ ڈاٹ کو ختم کر دیتا ہوں، اور یہاں پر جو ہے میں اس کو پیسٹ کر دیتا ہوں، یہاں پر پیسٹ کر دیا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہاں پر کچھ بھی نہیں کرنا، آپ لوگوں نے یہاں پر جو اس کو سیو کر دینا۔ سیو کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، واپس آ جانا، اور یہاں پر آپ لوگوں نے جو لکھنا ہے اوپر whoare.net، یہ لکھ کر آپ لوگ نے یہ سرچ کر لینا۔ تو آپ لوگ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں جو ہے یہاں پر whoare.net میں بتا رہا ہے کہ یہ 90% یہاں پر سیکیور ہے، اور یہاں پر آپ لوگ اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر لکھ رہا گیا یونائٹیڈ اسٹیٹ، مطلب آپ لوگ جو ہے یہاں پر اس پروکسی کو یوز کر سکتے ہو۔ لیکن آپ لوگوں نے جو ہے یہاں پر یوز کرنا ہے تو صرف آپ لوگوں نے جو ہے
व्यूज देने के लिए ही यूज करना है। मतलब आप लोग अगर जो है अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक देना चाहते हैं तो उसके लिए यूज कर सकते हैं, और आप लोग जो है अपने चैनल पर व्यूज देने के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग क्लिक करना चाहते हो तो आप लोगों ने जो है इस प्रॉक्सी से क्लिक नहीं करना। उसके बाद आप लोग जो है यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोगों को यहाँ पर कितनी प्रॉक्सी देगी। आप लोग जो है डेली के जो है बहुत ज्यादा अनलिमिटेड प्रॉक्सी यहाँ पर यूज कर सकते हैं, और आप लोग हर कंट्री से जो है यहाँ से सर्च करके आप लोग अपनी मर्जी की जो है प्रॉक्सी बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को जो है यहाँ तक डिटेल से समझ आ गई होगी। अगर आप लोगों को जो है यहाँ तक डिटेल से समझ आ गई तो आप लोगों ने जो है मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब भी करना है, शेयर भी करना है और लाइक भी करना है, ताकि मेरी हर नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। और इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आप लोगों को जो है यहाँ पर एडसन पर लोडिंग करना भी सिखाने वाला हूँ, जो बिल्कुल सिक्योर मेथड है, जो आप लोग बहुत ही ज्यादा अर्निंग जो है आप लोग मंथली कर सकते हो। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में एक नेटवर्क के साथ। अल्लाह हाफिज़।